صلى على محمد المصطفى وعلى بيته الطيبين الطاهرين الشرفاء. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد وكتابه الحميد وهو أسد الصادقين، محمد رسول الله هو الذين معه أشداء على الكفار رهباء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله رضوانا فيما هم في وجوههم من ناصر السجود، ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل. صلى الله عليه وسلم. حضرات، اس کانفرنس کا نام ہے نادر علی کانفرنس. نادر علی کے معنی ہے کہ علی کو پکارو. آج ہمیں ایسی کانفرنس رکھنے کی اس لیے ضرورت ہوئی کہ کچھ نادر علی سے لوگ انکار کر رہے ہیں. صلی اللہ علیہ وسلم. لہذا میں تو اسی نقطہ لگا کر پیش نظر حیدر خدمت ہوا کہ نادر علی مولا علی کے نگاہ پر کچھ مسئلے ہوں گے، تقریریں ہوں گی، مگر اتنی بات یاد رکھو، یہ نادر علی تمہیں یہ بتلا رہی ہے کہ جب کبھی مشکل آئے، ہر خبر جتنی مشکل کر رہا ہو، کسی جگہ جلوس رکتا ہو، اس کا واحد علاج یہ ہے کہ یا علی مدد کرتے ہیں. ہمارے پاس سوائے ناد علی کے اور کوئی مشکلوں کا علاج نہیں ہے. میں کہتا ہوں ہم تو ہم رہ گئے، محمد کے پاس نہیں ہے. اگر اللہ کے دین کو کوئی مشکل آئے تو علی، محمد کو مشکل آئے تو علی، مرد مسلمان کو آئے تو علی، حتیٰ کہ صحابہ کرام کو آئے تو بھی علی ہے. لہذا اس سلسلے میں حاضر خدمت ہوا. باقی آپ کو معلوم ہے کہ جس دن آپ پر یہاں سختی ہوئی، میں اس دن اس امام باڑی میں تھا، میں اس مکان میں تھا آپ کے ساتھ چلا. دوسرے دن 2 بجے تک میں یہیں تھا. اور جو آپ اس کے متعلق پاس کریں گے، اگرچہ میں بوڑھا ہوں، میری یہ ڈیوٹی نہیں ہے، اس لیے کہ ایسے محاذوں پر اگر میں نہ بھی آؤں تو خیر رکھتا ہوں. جیسے محاذوں پر میں جاتا ہوں، اب وہاں اور مولوی جو نہیں جاتے تو میں نہ آؤں تو کیا ہوتا ہے. ہائی کورٹ میں جاؤں تو مار، اسمبلی میں جاؤں تو مار، کسی مناظرے میں جاؤں تو مار، جہاں کئی مذہب پر حملہ ہو بلاؤ مولوی اسماعیل کو. تو معلوم ہوا میں اور جو آپ کے ہزاروں حملے روک رہا ہوں، مگر یاد رہے اس میں بھی میں پیچھے نہیں رہوں گا. معاف کرنا، آنے دے وہ طریقہ، اگر سچ سے آگے نہ ہوا تو میں بدل کر جانا ہوگا. میں قوم کے ساتھ ہوں. جو مولوی مولا علی کے ساتھ ہے اس کے بھی ساتھ ہوں، جو علی کے ساتھ نہیں میں بھی اس کے ساتھ نہیں. میں نماز کے لیے شیعہ نہیں ہوا تھا، نماز دوسرے فرقوں میں بھی موجود تھی. نہ میں داڑھی کے لیے شیعہ ہوا تھا، داڑھی میں نے کم کرائی ہوگی، بڑھائی نہیں شیعہ ہونے کے بعد، سمجھے. میں جب شیعہ ہوا تھا تو میں مولا علی کے لیے ہوا تھا. علی کا نام لینا میرا کام ہے، علی کی محبت کرنا میرا کام ہے، علی کی فضیلت پڑھنا میرا کام ہے، سمجھے. میں مذہب شیعہ، علی کے نام کا نام مذہب شیعہ سمجھتا ہوں. جہاں نام علی نہیں وہاں شیعہ ہی نہیں. اور جو ناد علی صاف صاف دبلا بیٹھے ہیں، آج یاد رکھو میں آپ کا مبلغ ہوں، جو ناد علی کا منکر ہے وہ شیعہ ہی نہیں. ناد علی کے مانا علی کو پکارو، فریاد کرو، استغاثہ کرو. جو میں قرآن سے ثبوت دیتا ہوں کہ جو آدمی علی کے سامنے استغاثہ نہ کرے اور علی کو پکارے نہ، وہ شیعہ ہی نہیں.
خبر اللہ کے سنے وداخل المدینہ جلا حین غفلت من اہلہا فمجد فیہا رجلین وقت یہاں حاضا من شیعتہی وحاضا من عبوہی. اللہ فرماتا ہے موسیٰ شہر میں داخل ہوا جو بندے لگ رہے تھے حاضا حاضا یہ موسیٰ کا شیعہ تھا وہادہ میں ہے تو دہی یہ موسیٰ کا دشمن تھا دو تھے ایک موسیٰ کا دوست اور ایک موسیٰ کا سا سگا سا حلہ دی من شیعہ تھی بس اس کا غصہ کیا فریاد کی اس نے جو موسیٰ کا شیعہ تھا برخلاف اس کے جو موسیٰ کا عدو تھا لوگ قرآنوں کے سامنے فرصہ غاسا ہلا اس شیعہ نے اس کا غاسا دیا یہاں موسیٰ مجھے مار رہا ہے آئیے انداز کو جو قرآن آپ کے سامنے ہے شیعہ نے اس کا غاسا دیا موسیٰ مدد کے لیے پہنچ گیا یہ بھی پہنچ گیا اور اللہ کے بندے جب موسیٰ کا شیعہ وہ ہے تو یہاں موسیٰ کہے تو وہ علی کا شیعہ کیسا کہ یہاں کی مدد نہ کرے فَاسْتَغَاثَهُ الَّذِي مِنْ شِيَّتِهِ استغاثہ کیا اس نے جو شیعہ تھا کہتے ہیں جی وہ شیعہ جو خالق الغار تھا میں کہتا ہوں ہم تو 14 ہی معصوم مانتے ہیں 15 تو کوئی معصوم ہی نہیں ہوگا شیعہ گناہ گار مطلب یہ فرما جب اس نے موسیٰ کو پکارا موسیٰ پہنچ گیا یہ نہیں پہنچ گیا میں ڈر کر دی نا حالانکہ وہ گناہگار تھا تو تیری عقل میں آیا کہ امام گناہگار کی مدد کو بھی پہنچ جاتا ہے بشرطے کہ امام کا ماننے والا ہو. بس وہ عزیز عالم لہذا میں آپ کے سامنے آپ کا جو جلسہ ہے اگر کسی محاذ کو زندہ کرنا چاہتا ہے تو میں اس محاذ کا اگلا سپاہی ہو کر شامل حال ہوں. اگر کوئی مولوی مغرب شیعہ پر حملہ آور ہے تو پھر اکیلا میں ہی کافی ہوں. یہ چھوٹے چھوٹے رکے برخوردار مجھے دے رہے ہیں وہ کہ جی علی ولی اللہ پر تو ہو گئی ہے تو پھر کیا ہو گیا ہو گئی تو ہو جانے دو. جب خیمہ سادات میں میٹنگ ہوئی تھی تو میں گیا تھا اسے اور میں نے وہاں کہہ دیا تھا اسے کہ یہ تو ہو گئی ہے کہ ندا کو لینے دو. کیوں اس بات کے بعد بنا لینے دو قرآن سے تو ثبوت ملتا ہی ہے حدیث سے تو ملتا ہی ہے علی ولی اللہ کا ثبوت ہے مگر یہ تو ہونے دو. میری بھی یہ مرضی ہے کہ قرآن حدیث کے بعد میں ہائی کورٹ کے کاغذوں میں سپریم کورٹ کے کاغذوں میں یہ نارا اقرار جو آپ لگا رہے ہیں بسم اللہ میں بڑا خوش ہوں مگر اس کے اندر ایک حرف کا اضافہ میری طرف سے کر لو. نوجوان سن رہے ہو نعرہ آپ کا وہی ہے نعرہ حیدری وہ آپ کا نعرہ ہے بڑا پرانا بڑی دیر کا یہ فرمایا انہوں نے ریٹ نعرے کے برخلاف تو نہیں کی وہ ریٹ تو کلمے کے برخلاف ہے ہاں تو پھر نعرہ رہنے دو کلمہ کلمہ رہنے دو لگایا کرو نا جب نعرے کا کرتا ہے تو نعرہ حیدری جب علی کا نام لیا ہو نا تو پھر نعرہ بلا کرو تو وہ کلمہ ہے بلا کلمہ نعرہ ہے جی بلا نعرہ بلا کی بجائے کلمہ ہے بلا کلمہ ہے علی یوں کلمہ ہے بلا نعرہ تو آپ کا مسلم ہے بات ہو رہی ہے کلمے میں ہر مسجد کا ملا جسے کچھ نظر بھی نہ آئے وہ بھی پوچھ رہا ہے یہ علی ولی اللہ کہاں ہے. ہمیں یہ بات بالکل سیدھی ہے طے ہے مگر جب نہ مرنا ہو تو کون منوائے. شاہ صاحب عبداللہ بیٹھے ہیں بات صرف یہ ہے گنڈوں سے ہمیں ملا جائیں اسلام کے ساتھ رہیں بات حضور اتنی ہے
کہ نبوت ختم ہے. نبوت ختم ہے, ولایت جاری ہے. نبوت ختم ہے, ولایت کیا مطلب؟ نبی نہیں آ سکتا, جو آئے گا ولی آئے گا. تو پچھلے سال ختم نبوت پر انکار تھا, اس سال ولایت پر پھر ہو گیا. راولپنڈی میں ایک میٹنگ ہوئی, شورش کشمیری اس میں تھا, فدائی کی رحمت کرے وہ مر گیا, اور اچھا مولا علی کا مدعا آدمی تھا, جناب زینب کے مرثیے لکھتا تھا اور پڑھتا تھا, اور اتنی محبت اس کی کافی ہے. اس نے مجھے ٹیلی فون پر, شاہ صاحب بھی کہاں تھے, اس نے مجھے ٹیلی فون پر کہا کہ مولوی صاحب مہدی اگر بڑی مشکل ہوگی. میں کیا بول, کیا مشکل ہوگی؟ ابھی مرزائیوں نے چیلنج دے دیا ہے کہ ٹیلی ویژن پر ہم سے مناظرہ کیا جائے, ٹیلی ویژن پر. میں پھر کہ کوئی مولوی تیار نہیں ہوتا, میں پھر اگر تیرا نام پیش ہوا مسئلہ مسئلہ کر, تو پیش ہو, شاہ صاحب بھی پیسے ہیں. میں نے کہا چلو شاہ میں تیار ہوں, مگر میرا مناظرے کا موضوع یہ لکھ لو کہ کون سا. میں نے کہا موضوع یہ لکھ لو کہ محمد کے بغیر نبی کوئی نہیں, علی کے بغیر امام کوئی نہیں. تو اس نے مجھے ٹیلی فون میں کہا ہنس کے کہ نہیں, وہاں امامت کا تو کوئی جھگڑا نہیں, ولایت کی کوئی بات نہیں ہے, وہاں نبوت کی ہے. میں کہ جی اس وقت تو نہیں ہے, اگلے سال جو پہنی ہے. اس وقت تو نہیں, یہ فرماؤ وہی بات ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ ہاں, پچھلے سال ہم ختم نبوت ثابت کرتے تھے, انہوں نے نبوت کا دروازہ کھول دیا, انہوں نے ولایت کا بند کر دیا. حالانکہ ایک مسلمہ امر ہے کہ اس امت محمدیہ میں دروازہ ولایت کھلا ہے, مگر یاد رہے ایک دو گلا میری یاد رکھو, اس بعد میں تقریب کرتا ہوں شروع کرنا, جتنا تک مرضی ہوگا مولویوں نال میرے نال گل بات کرا لو. اگر کوئی مولوی ہائی کورٹ کے بعد بھی مجھے باہر بھی مجھے منوا دے. شاہ صاحب نے ایک دفعہ مجھے پہلے بھی ہائی کورٹ میں بلایا تھا, میں گیا تھا تو جج صاحب نے پوچھا کیسے آئے ہو. میں نے کہا جی میں آیا ہوں اس لیے کہ یہ لوگ سوال پوچھتے ہیں شیعوں سے, اور وہ شیعہ بیچارے گواہی کے لیے آتے ہیں, تو یہ مسئلے پوچھتے ہیں ان سے, اس لیے میں آیا ہوں. تو جج نے یہ کہا ساری پبلک کے سامنے, میں پوچھ لو جو کہ مولوی اسماعیل سے پوچھا, چپ کوئی نہ پوچھو, 15 منٹ میں کھڑا گیا, کوئی نہ پوچھو, خاموش ہو گیا. باہر آ گئے, سارے آ گئے, شیعہ نے میرے سے پھر سچے واہ واہ سبحان اللہ تم اچھے. وہ مولوی باہر نکلے عبد القادر کا نام بریلیاں کے مولوی, انہوں نے پوچھا بھائی کسی پوچھا کیوں نہ, جا کے پوچھا کیوں نہ, اندر جہاں کوئی پوچھی تھا لکھا جانا, باہر پوچھی جائے مکر بھی جائے. اس واسطے لکھتے رہنے لو کون کا مارا بخشا کتابوں کا لے کے مجھے سچا ہوں گا نا, تس مارا بے محمد جی کے ہائی کورٹ میں نے بلایا گیا کرا کے لے کے گیا تو محمد. ایک بات یہ یاد رکھو کہ کوئی برا نہیں کیا انہوں نے, بلکہ خدا شرے پر انگیز کے سارے مادرا باشد ہماری توجہ علی ولی اللہ کی طرف ہو گئی. اگر جو ثبوت نہیں بھی آتے تو ہمیں یاد کر لیں, کتابوں سے نکال لیں, ہماری ساری قوم آجا ہو گئی, با معرفت ہو جائے گی, صرف تقریر نہ رہے گی بلکہ تحقیق ہو جائے گی. ایک بات یہی آ جائے تو دوسرا میں تمہاری خدمت چرچ کراں, میں ایک سیاسی بندہ تو نہیں, میں سیاست آؤں گی, پر آج جڑے مولوی ہیں نا یہ جدوں کا ہے مفتی محمود بازار تو باہر نکلے نا اصل والی سال آ گئے. ایک جگہ کا مفتی محمود بازار کے باہر آیا نا, ہوں کوئی اسی کٹے نہیں سن. اس واسطے یہ دوبارہ حکومت میں کھا دیں گے, باقی میں تیرے سے میں چرچ کریں یہ مولویوں کی حکومت نہ بنوں گے. کیوں؟ یہ نہ سیاست آتی ہے, نہ یہاں عدالت آتی ہے, نہ جب پڑنا تو نہیں پڑنا. Thank you.
انہیں مولویاں دی حکومت نہ بن دیو ہاں اے سانو آج یہ حکومت ہے بھاویں ہو تھوڑی نماز پڑھ دی نہیں کافی ہے او پاوے نام پاوے شیعہ نہ ہی ہووے شیعہ مذہب کی حمایت نہ ہی کرے نہ تو ذوالفقار آنا ہے کہ اسی ذوالفقار کی حکومت چھڑ کے عمر دین کی ضرور بنوا کوشش کر رہے ہیں تاکہ سانو بھی سمجھن کی بڑا دین کا کام کر رہے ہیں سبحان اللہ دین کا کام حالانکہ شاہ صاحب بیٹھے شیرا والے دروازے میں تقریر واسطے گیا کہ مفتی محمود اتنے موجود میں نے آخر تیری بڑی سانو انتظار سے تو آ گیا ہوں اس تقریر کا میں کہ جی میں کرتا ہوں پر گل ہے اٹھ کے اعلان کرو کہ شیعہ مسلمان ہوں گے اٹھو تو اعلان کرو میں نے آخر کوئی شک کا میں پہ نہیں دیا اعلان کرو مسلمان پچھلے سال تو ہوں مکرے پہ ہوں مکرے پہ اتنے بھی میں گیا سی ان کا مسئلہ جی حل میں نے مرزائیاں نے پوچھا سی بھائی تم نے یہ حصہ لینا نہ کھا ہو اگے نہ سنیا نو کی سمجھتا میں پرا سمجھتا اپنے اگے سانو مکانوں میں اگے وجہ میں کہ پرانا بن گیا پیو تو جما تو نہ بھی امت کا روحانی باپ ہے نہ انہوں نے کوئی نواں پیو بنایا تو نہ اسی بنایا جب پیو تھی نوا بنا لیا پھر برا بڑھوں گا چلا گیا اس واسطے نہ مولوی کی حکومت نہیں بنتے نہیں کہ مولوی جی میں تھوڑے نال گیا مسلم لیگ کے ویڑے بھی یہ دسو کا جن پاکستان بنایا وہ کی نام آ محمد علی جناب ٹھیک محمد علی تو انہوں کی ہمشیرہ کا کی نام ہے فاطمہ جناب ایک محمد دوجا علی تو دیدی فاطمہ انہیں بندہ پوچھے بے شرم نہیں ہوں گی تو گل کر دیں یہ جنہ چل علی تو محمد فاطمہ تین نام نہ ہو پاکستان دبا ہی نہیں سکتا اس ویلے تو کیوں نہیں روکیا ہوں تم یاد آیا کہ شیعہ پر علی ولی اللہ ٹھیک شیعہ علی ولی اللہ پر دے تو دس شیعہ دا فیصلہ کتنا صحیح ہے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ توحید اللہ کی ہے رسالت محمد کی ہے اور ولایت حیدر کرار کی کتنا فرق ایسا کوئی علی نو خدا آخیا ایسا کوئی علی نو رسول آخیا ایسا کی آخیا علی گن علی گن علی اللہ کا ولی ہے مدد دی مکتوبہ دیکھو معاف کرنا 14 خاندان صوفیہ کرام دے سارے علی علیہ السلام بڑی منگن مطلب لوگ نقش بندی ہوں تو ذرا گل بات کر دیں تو نقش بندی تھوڑا جہاں تو مدد جائیں گے نہیں دیکھ یہ مکتوبہ تو مدد دی مدد اللہ رسانی کی مکتوبات آج فاروق احمد سرہندی کے آخری عید ہے اس کی مکتوبات اس کے اندر مجھے کہہ دیتے ہیں فرماتے ہیں راہ ہے کہ بتا میں کچھ مسلم دو راہ ہوں جو راستے اللہ کو ملا رہے ہیں وہ دو راستے ہیں ایک راستے کا نام قرب نبوت ہے دوسرے کا راستے کا نام قرب ولایت ہے ایک راستے کا نام قرب نبوت ہے اور دوسرے راستے کا نام قرب ولایت ہے اس واسطے کہتے ہیں نبوت کا راستہ بند ہو گیا محمد کے بعد کوئی نبی نہیں آ سکتا اور اس کے بعد فرماتے ہیں کہ باقی رہ گیا ولایت کا راستہ اور فرماتے جو اب اللہ سے کوئی خیر لینا چاہے وہ ولایت ہی کے راستے سے لے سکتا ہے اور راستے سے نہیں مگر فرما دو فرماتے ہیں یہ ولایت کا راستہ جو ہے اس کا کتاب راہے کے قرب ولایت تعلق دار ہے جو راستہ ولایت کے ساتھ تعلق رکھتا ہے اس کے بعد فرماتے ہیں کہ اس راستے کا کتاب اور اس راستے کا منبع اس راستے کا مرکز علی مرتضی حیدر کرار نعرہ حیدر اس راستے کا کتاب حیدر کرار ہے فرماتے ہیں
علی کی ولایت میں کوئی شریک نہیں. دو دفعہ علی کی ولایت میں کوئی شریک نہیں. ذرا سوچ لو یہ نئی بات ہے. کہتا ہے علی ہی ولی ہے مگر اس نور ولایت میں اگر کوئی شریک ہے تو حضرت فاطمہ تو زہرا. فاطمہ کے اندر یہ نور موجود ہے. اس کے بعد فرمایا حضرات حسنین حسن اور حسین شریک ہیں, آؤ ہے میرے نیڑے لیا ملے. ایسے بارہ نام سارے امام کے لکھ کے بارہ بلی نہ ملنے ہو کہ بارہ بلی نہ لکھے ہو. باقی فرمایا باقی جتنے بلی ہیں جتنے گھوش ہیں جتنے کتب ہیں کسی بارہ دروازے سے پھینک لے. فرماتے ہیں سمجھو محمد اسماعیل پڑھ رہا. فرماتے ہیں حضرت امیر سمجھو حضرت امیر کا نظر مشاعر اتری نیز ملا جو مل جائے مقام بودا. کہتا ہے مولا علی اس دنیا میں آنے سے پہلے بھی اس مقام کا مالک تھا, اس مقام مرتبے کا مالک تھا. کہتا ہے مولا علی اپنے پیدا ہونے سے پہلے بھی ولی ہے. کہتا ہے اس امت کے ولیوں کو تو چھوڑو, ولی امتوں میں کوئی بندہ ولی نہیں بن سکا جب تک علی کی روح نے آ کے مدد مانگی. پہلے بھی کوئی نہیں بن سکا. توجہ لاش یہ دیکھے جا تو مجدد صاحب نو چھٹ کہ نقش بندی کہنا چھوڑ. تم تو شیعہ نو رونا جو میں تین سنی بھی رہن دیتا تھا. بھائی سنی تو انہوں نے سنی بزرگ مننے یہ لبریلویوں نے بھی کی مخالفت نہ کرے کرے. یہ اولیاء اللہ کے ملن والے یا رسول اللہ آخر والے مولا علی نو ولی ملن والے باقی بلیا نو علی کے دروازے سے فائد لین والے ملن والے بہادیا گل کرے دروازے جی خدا نے بھی مر کے من دیا. عبد الوہاب دے چیلے سب کے جاوا اتنے سرگودے سے بڑے بڑے ادارے کھلے عبد الوہاب کی تبلیغ واسطے لایا ہے. اتنے لکھا ہے کہ حضرات حسنین ترتیب المفبت و مسلم گشت مرتبہ وار بارہ امام ولی ہیں. ابل حضرت علی دو امام حسن سوم امام حسین چہر میں امام جاور الدین پنج میں امام محمد باقر چشم امام ظہر صادق ہفتے امام موسیٰ کاظم ہفتے امام علی نقی اور رضا نہم امام محمد تقی دہم امام محمد نقی یازم امام حسن عسکری بارہویں امام محمد مہدی. کہتا اصل ولی یہ بارہ ہے, باقی انہی بارہ ولیوں سے فیض لے کے کوئی ولی بڑھ رہا ہے ورنہ نہیں ولی بن سکتا, نہیں بن سکتا. سبحان اللہ. جو اپنا گھر بھی نہ جانتا ہو میں قربان جاؤں شاہ صاحب خوش رہو زندہ رہو کہیں گے کلمے کے رہا والی امر اللہ لفظ کلمہ ولایت نال میں دکھا دینا کہ آج تھی پڑھ دو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے نال میرے لفظ کلمہ دکھاؤ. یعنی اگر کلم جتے ولایت کا لکھ دے اتے کلمہ نہ ہوگی تو میں مبلغ ہی نہیں. کہ جی لا الہ الا اللہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم لفظ قرآن کی حدیث کلمہ دکھانے تو میرا پیو ہے. میں جاننا تیرا کلمے میں کبھی کلمہ پڑھ کے رکھے تھے سارے پنڈ کے منڈے کڑیاں کٹھے کرتے مگر لا کے کہو لا الہ الا اللہ چھ کلمے بنا رہے ہیں تیریا کتابیں چھ کلمے لکھے ابل کلمہ تو جدو میں تینوں کہنا ایک کلمہ تو جو میں قرآن جو ہوں حدیث وہ کلمہ شہادت کرے وہ کلمہ تو جو ہوں جیسے تباہ ہے تیری شادی وہاں وہ اکے سبارے چ بہا وہ چلو اکے سال بخا اکے سورج بہا سب کے ہو تیرے
قرآن پڑھیں گے. یہ مطلب سو بڑے بڑے سیاح بیٹھے ہو, ایک میری لفظ محمد رسول اللہ قرآن کا آیا سارا ایک دفعہ آیا, سورۃ فتح میں آیا محمد رسول اللہ ہر بلب جمایا ہوشدہ الکفار, فرمایا محمد اللہ کا سچا رسول ہے. ٹھیک, اسے سورج میں جایا نا, کیا کال دیکھنا اسے سورج آیا محمد رسول اللہ سورۃ فتح کا آیا. مولانا صاحبان کا کیوں ذرا سنو, سورۃ فتح اتری ہے سن 6 ہجری خیبر اتری ہے, 13 سال مکے دے کہ 6 سال مدینے دے, گل کر کنے سال بنے 19 سال بنے, 19 سال کے بعد محمد رسول اللہ اتریا ہے. یہ پھر 19 بھرے تو مسلمان بنے, وہ کہڑی ہے تیرا کلمہ پڑھتا ہے. خبر ہے سن 6 ہجری میں, 13 سال قرآن مکے سے, 6 سال مدینے, پچھے 19 سال کے بعد محمد رسول اللہ اتریا. یہ پہلے کیوں پڑھیا جی؟ کہندا حدیث نہ ہے کہ پھر جدو 19 بڑے حدیث نال پڑھ رہے ہیں ساڈے تو ایک دم کال بک نہیں پیا کرتا, 19 بڑے تو سب کے جائیے قرآن کے مقابلے پیا کرتا, کھائے دارے نہیں اما چکیاں پوچھنی بڑی دسو قرآن کے مطالبے کیا کرتا ہے رہا دربا دے اللہ اکبر اللہ اکبر, رات کے بعد کیا دیں گے اللہ اکبر, فرما کے سنائیں گے اللہ اکبر, وہ اللہ اکبر مسجد مسجد پہ دوں گا اللہ اکبر, میں قرآن کے بہت انہیں نام دوں گا اللہ اکبر. کہتے جی نہیں قرآن نہیں آیا, نبی کریم نے فرمایا چل ٹھیک ہو گیا. ہاں اللہ اکبر بھی نبی کریم نے فرمایا, سبحانک اللہ ہمارا ہم تو گواہ میرے میں بات سے بات دینا یہ تیرے سوال کیا ہے, اگر نبی کریم نے فرمایا اگر حد ہو گئی کہ تینوں نبی کریم میں کوئی فرما دے تو کہ سانو اینا کوئی اور بھلے کا فرما دے اجے شروع کیا ہونا کرنے پیا پڑ گیا لا الہ الا اللہ, لا الہ الا اللہ مکہ میں ہے سورہ الصافات میں ہے اور یہ سورہ فتح میں ہے, اور دو سورتوں کے درمیان انہیں اگر کا فرق ہے یہ پوچھو بھائی وہ مکے تو بس لا الہ الا اللہ کہ خیبر میں تو محمد رسول اللہ لے کے تینوں اس کہنا آخر سے بھی آیا تعلق کٹ کے کرنا پڑا شیا بیٹھے ہو میں تا خادم چلو مکی گل یہ سورا فتح چ اتریا پر گل تھوڑا سا محمد رسول اللہ اتنے مکل لیا ختم ہو گئی ختم ہو گئی پیچھے نہیں ہوئی ختم تھوڑا اگے کی لکھا محمد رسول اللہ واللہ جی نما ہوا شدہ والل کفار محمد کلا نہیں محمد دلا ہسیاں ہن گئی کافرا سے بڑی گیا جی یہ کتنے اتری ہے کسی تمہیں پتا نہ لگا وہاں کے ہاتھ اتری ہے جی اپنی تگڑی کافر دے کے کھا رہا گیا ہاں حیدر میں کون غالب رہا کون غالب رہا بسم اللہ الرحمن الرحیم دے میرے رواڑیاں سن قرآن خانیاں سن اگر حیدر وہ لفظ ولی نے وہاں میں محمد اسماعیل اللہ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم میرا اللہ فرما یا ایھا الذین آمنوا من یتقی من کمان دین ہی فضا بجا کے اللہ لقوم ہم یہ بہو یہ بولا ہو ان اللہ تعالی المؤمنین اذا ترى کافرین یجاهدون فی سبیل اللہ لا یخافون لومۃ لائم ذلك فضل اللہ یؤتیہ من یشاء والله واسع علیم الا ما ولیکم اللہ نرى حیدر میرا اللہ فرما یا ایھا الذین آمنوا من یتقی من کمان دین ہی اللہ فرماتا کوئی ایماندار ہو جڑے خیبر تو پھر گئے میرے خیبروں نہیں پھرے بلکہ ان دین ہی دین سے پھر گئے فسا فیا اللہ قوم جہاں انہوں نے بعد آئے وہ کون ہے وہ قوم ہے یہ بہم و یہ بولا ہوں اللہ سے محبت کرنے والے
اللہ ان سے محبت کرتا ہے, لاکھ محبت ہے بلایا تو بن گئے گھر والی خیال آ گیا اس کا. نہیں نہیں تو جو پڑھ لکھے اللہ کو سمجھ یہی دوہوں میں یہی پورا ہوں. فرمایا وہ اللہ سے محبت کرتے ہیں, اللہ ان سے محبت کرتا ہے, صحیح بخاری مجھے لاکھ بسم اللہ الرحمن الرحیم ایسے صحیح بخاری ہے. نبی کریم نے فرمایا جب دنیا واپس آ گئی واپس آ گئی بخاری شریف لے جو ہاتھ قرآن شریف لے سو سا یہاں کی نہ ہو تو کومن یہ ہبو ہوں وہ یہ ہبو نہ ہو گدان راجو لان. فرمایا جسے کل لوں گا وہ اللہ کا محب بھی ہوگا اللہ کا محبوب بھی ہوگا. دیکھ میں ساتھ میں ہاتھ بسم اللہ الرحمن الرحیم. فرمایا بلی کون ہے؟ فرمایا من آدنی بلی فقط آدن کو ہوں بلا حرب. فرمایا جڑا میرے بلیاں نال دعوت کرے وہ بلال میرا جنگ کا اعلان ہے. بلی کون ہے؟ لا جبال اور دل کا قرب والا یقین نواز ہے. بلی وہ ہے جڑا میری عبادت کر کر کے میرا قریب ہوئے. حتی احببت ہو حتی جس سے میں محبت کرتا ہوں فیضا احببت ہو کل تو سما ہو لگی جب میں اسے محبت کرتا ہوں میری ذات میں فنا ہوتا ہے, اس کے کان میں ہوتا ہوں, جن سے وہ سنتا ہے اس کی آنکھیں میں ہوتا ہوں, ہاں جن سے وہ دیکھتا ہے یہ میرا بلی ہوتا ہے میری محبت میں. انہیں ایمان نہ کہو بخاری شریف کے اندر قرآن کے اندر جس سے محبت ہو بلی وہ ہوتا ہے. اصل کی گل کر پھر نبی کریم نے فرمایا جسے چل لن دوں گا محبت ہے. سمجھاوا بلی آخر اللہ کے مقرب قریبی نہیں قریبی جائے مطلب نہیں اللہ میاں کا رشتے دار ہے نہیں. اللہ کی محبت کر کر کے اتنا جل چکا ہے فنا فلّہ اور بقا بلّہ ہو چکا ہے کہ اس کی ذات کے اندر بڑا تعلق ہے. اگر لوہا گرم ہو جائے وہ اگر ساڑے جلا گئے تو وہ اب کا فیل ہے کہ نہیں ہوں. میں بات نہیں بلاتا بھی جگہ ہو گیا کیوں سی ہو یہ فرماؤ قرآن کیا حدیثہ پہ ہیں. فرمایا جب ولی بن جاتا ہے تو فرمایا اس کا کان ہوتا ہوں جن سے دیکھتا ہے سنتا ہے, اس کی آنکھیں ہوتا ہوں اس کے ہاتھ ہوتا ہوں. تو نبی کریم نے کی فرمایا فرمایا جسے کان علم دوں گا وہ اللہ کا محب بھی ہوگا محبوب بھی ہوگا. یفتا اللہ ہو اللہ کے دے اس کے ہاتھ پر اللہ فتح کرے گا. فتح کون کرے گا؟ اللہ. ہاتھ کس کا ہے؟ علی علیہ السلام کا. پھر میں علی کو خدا تو نہیں کہتا, میں کہتا ہوں علی خدا نہیں علی رب اللہ ہے. کام خدا کرتا ہے, ہاتھ علی کا ہوتا ہے, مدد خدا کرتا ہے, ہاتھ علی کا ہوتا ہے, فتح خدا دیتا ہے, ہاتھ علی کا ہوتا ہے اور رب خدا دیتا ہے. تقسیم کے لیے ہاتھ حیدر کر رہا ہے. اصل میں خیبر میں فتح فیصلہ ہو گیا کہ ولی کون ہے اور ذرا تھوڑا جا سنا تھا قرآن شریف تو جو ہو گئی آواز آپ کو پہنچ گئی ہے نا یا کچھ لاؤڈ اسپیکر کی گڑبڑ ہے؟ گڑبڑ ہے نا سر. یہ میرے کو علاج نہیں تو آم میں سنا دوں نہیں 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 میری پھر آواز شاید پہنچ ہی نہ سکے. ہاں سنے جو میرا دو چار مسئلہ نہ کرنے اللہ نہ سنا اللہ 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 فرمایا اللہ کے ولی وہ ہیں لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون جڑے ڈرتے نہیں حزن کرتے نہیں. یہ گل ہو گئی جڑا نہ ڈرے وہ ولی, جڑا حزن نہ کرے وہ ولی, جڑا کرے وہ نہیں ولی. گل ہو گئی ہے لہٰذا ہم سانو سمجھا اللہ نے بلیاں کی نشانی دسی ہے کہ لا خوف علیہم ولا ہم یحزنون وہ خوف نہیں کرتے اور حزن نہیں کرتے. ایمان کی گل کر ہجرت والی رات علی تلوار آگے چلے ایک بزرگ نبی کریم کے سائے کے چلے گل کر علی تلواروں میں ڈرتا کیوں نہیں یہاں خوف ڈرتا کیوں نہیں؟ اس لیے علی نہیں ڈرتا لا خوف فرمایا میرے اللہ نے ہجرت والی رات. تو میں جو سنی
ہاں تھا تے ٹکڑا میرا لکھنوا دے لوک کروں کہے بڑی دی نشانی ہے او خوف نہ ہم بلا ہم یا دانو بڑی دی نشانی ہے شدہ او علی کفار تے بڑی دی نشانی ہے ڈردا نہیں لکھے حضرت والی راہ تے اللہ دوں دے کر کے چلنا جہالا کلمۃ القول مت اللہ دی کفر کھلا کافر دا کلمہ پاس ہو گیا سنو مومن مال کر فرمایا کافر دا کلمہ پاس ہو گیا وکالمۃ اللہ ہی الاولیا جڑا اللہ دا کلمہ لڑائے حیدر اللہ دا کلمہ ہی الاولیا او بلند ہو گیا جڑا کلمہ سی نا اللہ دا اے اولیا مؤنث ہے کلمہ دی وجہ تو اے دا مذکر بنائیے تے علی بن گیا واہ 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 اے دا مذکر علی ہے اس گل کا تو چلتا سی کلمہ بلایا تے آیا نہیں اے کلمۃ اللہ آیا نہیں آیا اللہ تعالی انا اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة اور بعد میرا اللہ فرماتا لا تبدیل لکلمات اللہ یہ اللہ کے کلمے ہیں وہ نہیں بدلنے پانے ایک ہوئے کام ہی نہیں بدلنے مقدمے کرے کام ہی نہیں بدلنے جلوس روکے کام ہی نہیں بدلنے مسیح کر کے کلمات اللہ اللہ کے کلمے کے نہیں بدل سکتے ہمارے بھارت رہے میں وعدہ کیتا سی کہ لفظ بلایت نال میں کلمہ بکھا دیاں گا کہ اسے اللہ انہ اولیاء اللہ لفظ بلایت ہے ایک بلی نہ جمع بلیاں دی تین چوکے بارہ جنہ چر بارہ نہ بن اولیاء اللہ نہیں بن دے کہ اگے اللہ فرماتا لا تبدیل لکلمۃ اللہ اے اللہ دے کلمے ہیں ہن جنہیں میں بلایت نال کلمہ بکھایا میں بکھا سبحان کلمہ پہ پڑھ گیا اے جا کلمے تے لگا ہے کئی جگہ مجلس ہوتی ہے نو جگہ سے جتنے اگے کدے نہ ہوئی ہو اور ساڈا جا کر آ کے نا سلوار پڑھو انہوں نے کی پتا کہ سلوار کی پڑی ہوئی ہے وہ آ کے نا جا کر سلوار پڑھو لا الہ الا اللہ وہ سلوار دا کلمہ بنا لے ٹھیک فرمایا کو بلا جاری نہیں یا کو نبوت ختم نہیں اسی سراتے ہو سکے انتہا نبی آ نہیں کرتا بڑی رک نہیں کرتا جتنے بڑی ہے علی کے وسیلے سے بنی ہے باقی گھر سن یہ قرآن کا ہے اولیاء اللہ المتقین یہ بھی قرآن کا ہے انما ولیکم اللہ یہ بھی قرآن کا ہے الا ان اولیاء اللہ ولایت کے جاری ہونے کا ثبوت قرآن میں آئے پر یاد رکھ نماز قرآن کا ہی ہے پر نماز ہوا جو محمد نے پڑھ کے بہائی روزہ وہ حجر رکھ کے بہایا زکات وہ حجر دے کے بہائی حج وہ حجر کر کے بہایا اور قرآن میں ہزار ولی آیا پر ولی وہ ہے جس کا محمد نے بازو پکڑ کے بہایا علی الولی اللہ کہتا بارہ اس کو بجتے پے بڑھا آدمی ہے تم جگاوا نہ تو سناوا کم ہاں بارہ بجے تک جنوب نیند نہ بھی آئے انہوں بھی آؤں گی تو سمجھو ہمیں کوئی خاتون کی دعا ہے جو میں بارہ بجے پہ پڑھ گیا ہوں ایک دم اے سن اے سال اس کا اہل نہیں مگر اے خاتون نے میرے حق دعا کی تھی ہے بھی رٹا ہونی ہے جو ہور دو سال جیوں گا اب آ گئی بسم اللہ الرحمن فرمایا لا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک اے میرا رسول او مثلا دیکھا جو اللہ نے ہو گیا لقد عبد الله بن مسعود قال قل لك لا احد رسول الله صلى الله عليه وسلم يا ايها الرسول بلغ ما انزل اليك من ربك ان علي المولى المؤمن محمد من بلغك اعلان كر دي ان علي المولى المؤمنين علي مؤمنا ده مولى علي مؤمنا ده مولى كده مولى كده مولى مؤمنا ده اذا لڑتے کیوں لوگ کا نام نہیں پڑھ دے تو نہ پڑھ علی سارے بندیاں کا مولا نہیں علی تے مؤمنا کا مولا ہے سارے کا مولا فرمایا علی ملنی والے میں ہو وہ ولی کل مومن علی ہر مومن کا ولی منافق کا ولی نہیں علی مومن کا ولی بسم اللہ الرحمن الرحیم ایت آئی نبی کریم نے خود کا فرمایا میدان تو بڑھ گیا پیغمبر دے فرمان تو بڑھ گئے مولا علی دی شان تو بڑھ گئے
رضي الله تعالى قال لما أهل أدرى هذا هو اليوم من أخذ أبو يدي علي بن أبي طالب فقال لكم تعلمون أن يولد بل العالم من نفسه قال بلى قال اللهم من قلت مولاه فعليا مولا اب هذا يمكن من الحديث كل حتى لا يبقى لك دهو لك عمدة القاري تبر بين ذكر باري تبر بين دخل نجل تبر بين باب الامان تبر بين نبي يكين درموت من كنت مولاها عن علي قال اما من رسول الله يوم غدير خمن فغمبر علي جسر سے فضلی آب بن دیتا ہے جدو آخری پر ایک سند دیتا ہے ایسو را دائیے آل یوم اکمل تو لکم دینکم کلمہ پڑھایا ہوگی ولی اللہ پڑھایا ہوگا وفاؤ اگر شیعہ بیٹھے تو سوچے جی یہ بندہ پوچھے بھائی علی ولی اللہ نے تھی اتنا معمولی سمجھا بھی یہ کافرہ نے پڑھائی دے یہ تو مسلمان ہو کے بھی بندہ نہیں پڑھ سکتا مسلمان ہو گئے نماز پڑھے روزہ رکھے زکاتا دے اخیر بڈھا ہو کے حج نوں جاوے اتوں گناہ بخشا کے آؤں گا ہوئے وہ راج پڑھائی دا بھی علی ولی اللہ پڑھن دے قابل کون ہویا یہ میں نے فرمایا حاجی نے پڑھایا حج نہیں کہ بزرگوں نے بخن بخن پڑھایا حج نہیں فرما میں نام نہیں لے رہا بزرگوں کے کیوں یہ ممبر پاکا ہوا ہے میں نام نہیں لایا کسی یہ ممبر تو تشہیر دیا مالک آتا ہے پر گل سنا تھا کی لکھا تیریاں کتابیں وہاں بزرگوں نے پڑھیا حج نہیں پڑھیا پڑھیا پہلے دوجیا تیجیا پڑھیا پڑھیا حج نہیں پڑھیا لہ نہ پڑھ تیری مرضی جی قیامت والے دہاڑے نہ پچھتا میں سب کے جانا قرآن پڑھا لکھا جب قیامت کا دن آیا بڑے بڑے حاجی بڑے بڑے نمازی نماز دیا پڑھنا سر پہ روزے سر پہ کیا کتنے پھر گئے ہو گے ساڑیاں تولو پر سے آخر تول گیا تول گیا پر پہلا پورا سو جو ملو کلا ہونا سن رہے امام پہلا امام بھی سوتے رہے جب آخر نہیں امام امام ساری گڈی چ بندہ بیٹھا ہوا جی ہاتھ مار دیا کسی چاہیے ٹکٹ نہ کسی گواچ جائے انہوں پتا بھی جب میرے کو پوچھا ٹکٹ ہی پوچھنی ہے تسلمان جب اتنے گیا تیرے کو علی کی بلائٹ ہی پوچھنی ٹھیک دو فکر آتا کہ تمہوں میں دعا دیا میں بھی چھکا ہوا سارا دن پڑھتا رہا فرما دیا رج کے پڑھو پر یہ گل تیری خدمت مدم کرا قرآن پہ حدیث پہ ہزار بار اعلان ہویا کہ کلمے وچ نہیں آیا لکھا سے ہاتھ تک دیا کتابیں پہ ہا کے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ نہیں لکھ بسم اللہ الرحمن گلی گلی پہ لکھ دے جا علی ولی اللہ پڑھے کافر ہے علی ولی اللہ پڑھے کافر خدا نے بندیا تو کفر کا کلمہ بھی ہوگی علی ولی اللہ نہ کافر بن گیا یہ بچا پیش کر لہ آ گئی ہے ایک خارجنی شریف ایک شفائے کا لیے جائے دو ریاض النظرہ تین تذکرہ سدر جاؤ چار
محکمہ کے سارے رقبات پائیں گے. آج ہم سٹ کے جا میں شمس اخبار سٹ یہ چاہیے سٹ کتابوں میرے سامنے پہ یہاں دل کلمہ نہ ہوئے کلمے بھی نام حیدر تیار نہ ہوئے تو میں ممبر تو لے جانا کہ یہ ان دل سٹان میں چلیے ولی اللہ ہوئے کہ یہ ایک کلمہ پڑھ والا کافر ہوں گا تو پہلے انہیں سٹا بزرگا جب دل میں کفر کا فتوا لگا کے وہاں جا گھر بند رہ گیا تو مر گیا. جنہیں مانے ہو سکتے کلمے کے سب لکھے پہن لکھا ہوا ہے حضور فرماتے ہیں نہیں آ جانا بابل جانا پہ میں جنت کے دروازے سے دیکھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی رسول رسول اللہ ایک پھر سر آیا تیرا جو ہے بابل جانا پہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی تو ہو علی تو پھر لکھا پیا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ علی ولی اللہ اور کمرے گل سنا جن مانے ہو سکتے علی ولی اللہ دے جنا سکتا کتاب لکھے پر ہو گیا تھوڑا کہ لکھنے والا بندہ کافر ہے یہاں کافر ہے کہ جی لکھنے والا کافر نہیں اصل بھی چل کر تھی لکھ کے کافر نہ ہوئے تھے ابھی پڑھ کے کیوں کافر ہو گئے. جہے جہارے بھی ہمارے ستے کتابیں دیکھی ہیں بھائی جنت کے دروازے سے عرش کے اتنے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے علی ولی اللہ یا علی تو ہوئی علی یعنی علی رسول اللہ علی کا نام ضرور ہے اس جہانے کا میں نے نہ مولویوں کا فکر میں نے نہ اس جنت نو بڑھنا نہیں جب نظر آیا دیکھ کیا کریں گے اور مولوی کرا دیں باتو چلو یہ بھول کے جنت ہی نشیاں کا امام بارا ہے جہاں بندہ اس مسیح سے نماز نہ پڑھے جہاں بندہ اس مسیح سے نماز نہ پڑھے جسے علی کی بانگ ہوگی اس جنت میں پڑھ گئے سب کے ہو تیریا جدہ مولوی کی جد بھی میں قربان جاؤں اگلے دن شور کو میں اگر مہاراجے جانا تو میں دریا کے نیڑے دریا میں بیڑی لوں اگو مولوی تریا میں کہ مولوی جی پاروں آئے ہو نہیں میں پار گیا ہی نہیں تو میں ریت کتنے آئے اگر پار جامنا ہاں پر ہوں میں نہیں جانا میں بجا اگر میں دوجے پتروں لگا گا میں کیوں اگر اس پتروں میں نہیں مکی گل ہے پتر کو خراب ہے اگر نہیں ملا شیعہ ہو گئے آپ ملا شیعہ ہو گئے میں آخا تو ملا ہاں مسئلے کیتے اگر نہیں میں پھر کتنے پتہ لگا تو شیعہ ہو گئے جب پتر دسے گی میرے آخر میں پڑھنا ہے وہ مرتے ہیں تو شیعہ کے سر کے سینگ ہوں گے جو مڑیا آئے وہ ملاحا نے بانس جڑا ہوں نا بیڑی کے نال کتے وہ جو سگڑی کی گریب بن لیں سواریاں پتا لگتا رہے تو بیڑی ایسے کھڑی جو کپڑا دیکھ کے مڑے آئے تھے گاڑی کا آلم بدی بیٹھے اصل کی گل کرو تو جہاں ملاحا کی بیڑی سے کپڑا دیکھ کے مڑے آئے وہ جنت کے بوے سے آلم دیکھ کے کھیل کیا جانا ٹھیک میں سب چلا ہوں جی مکان کے آخر لکھا ہوا علی ولی اللہ کہنا مکان سیاں کا کوٹھی سیاں کی مسیح سیاں کی بہت سیاں کی اگر تیری گل سچی ہے وہ مکان سیاں کے وہ مسیحت سیاں دیا جیسے علی ولی اللہ لکھا ہوا گل کر نبی کریم نے فرمایا کہ یہ خط کتاب بہت تیرے لیے کھڑا پیا نبی کریم نے فرمایا میں جنت کے دروازے تے علی ولی اللہ کل میں بچ دیکھا ہوں گل کر جنت سیاں کا یا غیروں کا جی بوے تے علی ولی اللہ لکھا پیا ہو میں کسی زمانے منت گمری گئے ہیں بھائی بار بہت دیر اتنے شیئر کی مسجد بنی چھوٹی جی اتنے وہ بانگ شام کی ہوئے تو مولوی بچ آ گیا جب آیا نا اگے آگان پہ ہوں جتی لا کے بزرگ فرما لگ بانگ آ اللہ اکبر چنگا بھلا بانگ آ کے شاہ اللہ چنگا بھلا بانگ آ کے شاہ اللہ محمد رسول اللہ چنگا بھلا پانی خبر کے بانگ آ گیا آشہ بلی اللہ کہ لا ہولا والا تو میں کتنے آ گیا بجو اتے ہی مسیطوں بعد جتنی پہنچا پیا میں سمجھ گیا میں کہ مولوی جی تھی آئے بھی ہوں چلے بھی اگر نماز مار سے آیا تھا میں ہوں کی تکلیف ہوئی میں نے وہاں کہا گا مسیط کو نماز دے ڈا دی ہے وہ تو نماز والی مسیط ہے میں کہ جی تو مرمت کراؤ والی ہے تو میں نے فرماؤ اگر نہیں مسیح تو چنگی ہے میں پھر کسر کی گئی اگر بانگ نہیں سنی میں کہ سنی ہے اگر چلی ولی اللہ نہیں سنیا میں کہ سنیا ہے اگر تھی کیوں کہہ دے صرف تمہوں کھڑنے واسطے علی والا جا لے آ لے کہ بہانا جا لے
میں نے خرچہ کنہیں کر دیا میں کنہیں کر دیتا ہوں بس وہ آخری فکر کیا کرنا کرتے ہیں کیونکہ فرماؤ میں علی علی جان رہا ہے اس وقت میں کچھ نہیں جان رہا آج اگر کسی کہنے ہیں علی ولی اللہ اذان بچ نہیں جس میں اذان ہے میں نہیں مانتا جب تھی آپ ہی کھڑے فیصلہ کر لیں اگر پابلی لڑن گیا ہے جب واپس جب آئے تو لوگوں کا پوچھے سناؤ جنگ کا کی حال رہا اگر 40 آدمی مارے گا انہیں آخیا گئے تو کل تھی بھی آئے کہ 40 کنہیں مارے گا کہ 40 تک تھان سے مارے گئے موقع سے گدیاں تک کاغذ دے آئے میں گھر آن مارا تمہیں من کی نہیں دیا علی ولی اللہ اذان کی جتنی آخر ذرا میرے لالے نے مولانے کی بات کرا آتے ہی سورے کافی ہے سفا نمبر 440 اور ایسا پر چلے ایسا پر میں مولوی عبد الستار میں بخا کے تیرا منہ بند کر دیتا زمان دیکھو سب کے جانا اور آخا مولوی مولوی صاحب تیرا گواہی دینی سر وہ سارے گواہ کوئی نبی تو ملانے کے ملا گواہ ہوں دس لوبی والی سرا چنا امر گرا کے لفظ لگا جو ہے بدان کے لیے لیجیے اب آ گئی لمبا خلق سما نبی عبد اللہ علیہ السلام حضرت امام دارو تعالی علیہ السلام نے فرمایا اللہ نے بڑی دلہ لمبا خلق سما بات بلر کا ہمارا منادی جب اللہ نے زمین و آسمان کو پیدا کیا موزن کو حکم دیا میری اذان زمینوں میں میرے آسمانوں میں اذان دے جب فرشتے نے اذان دیتی کیڑی اذان ہے فرمایا فرمایا تھا اشہد اللہ الہ الا اللہ سلاسل تین دفعہ کہو لا الہ الا اللہ تین دفعہ کہو اشہد ان محمد رسول اللہ سلاسل تین دفعہ کہو اشہد ان علی امیر المومنین حقا حقا میں قربان جاما بہار اخبار کے لکھے کسی زمانے اخبار سجا کر کے چیز میں نقل کر چکا لکھے بہار اخبار حضرت امام رضا علیہ السلام سے پوچھا کہ مولا علی کے کتنے نام ہیں آپ نے فرمایا علی کے نگلے نام ہے اور ایک نام علی کا اذان بھی ہے کب اذان کہ کیا مولا علی سورہ برات لے کے چلے تو ایسے آباد ہے اذان من اللہ رسول اللہ آج علی اذان بن کے جا رہا ہے اللہ کی طرف سے رسول کی طرف سے اور کملیا جب قرآن میں علی کا نام ہی اذان ہے وہ اذان کیسی ہو جتنا حضرت کے راج کا نام رہا وہ اذان کیسی ہے فرما دو پھر بھی سلوا کا ہے نہیں ٹریننگ کا لہذا فکر نہ کرو اذان میں ثابت کروں علی ولی اللہ کلمے کے میں ثابت کرا نمازاں تالیاں میں ثابت کرا ہاتھ کھولنے میں ثابت کرا ماتم کرنا میں ثابت کرا مینو ذرا ملانے تو نیڑے کیا کرو چلا سارا شہر چکے چکیا شیا شیا میں نے مولوی آخر کا تیرے قرآن سے ایمان ہی نہیں میں کہا مولانا بڑی مشکل ہوئی سکھ میں میں کہا ساڈا قرآن سے ایمان نہیں تو تہاڈا قرآن سے نام نہیں قرآن ہوا کی بلاک کا جھگڑا نہیں بنی کہ تم منگا تیرا ساڑا شیا چلی کا جھگڑا ہے مولوی عبد الستار میں آ کے سارا قرآن ایمان نہیں میں بسم اللہ الرحمن الرحیم میں علی قرآن بہانا تو اپنے جگہ نام قرآن بہا میں شیعہ قرآن بہانا تو اپنا مدد قرآن بہا میں ماتم قرآن بہانا تو منا قرآن بہا میں اپنا وضو قرآن بہانا تو اپنا وضو قرآن بہا میں اپنی نماز قرآن بہانا تو اپنی نماز قرآن بہا میں ہتھیلا کھولنا قرآن بہایا تو بننا قرآن بہا